جڈو پیپلز پارٹی چیئرمین بلاول بھٹو زرداری جی 35 سال کا تقریب بھمرا ہاؤس فضل بھمرو میں تھی گزری، جن میں تعلقہ صدر نیاز محمد بھمرو، جنرل سیکرٹری محبوب علی لغاری، انفارمیشن سیکرٹری سجاد حیدر لاشاری، صدر ٹاؤن چیئرمین نور محمد مہندرو، یو سی روشن آباد کے صدر وقار احمد خاص کے لیے سمیت پارٹی عہدیدارن ورکرن وڈی انگ میں شرکت کی۔ ان موقع تے اغوان خطاب کرتے چھو تو اسا فخر ہے تو شہید رانی جو پٹ ہانے 35 سالن جو تھی ویا ہے کیس 35 سالن جی سالگرہ چیئرمین بلاول بھٹو کے مبارکباد پیش کیوں تھا، یہ وچن تھا کیوں تھا اساں جی عظیم قائد شہید بے نظیر بھٹو جے پاک پوتی جو قسم، اساں جیالا شہید جی لاڈلی بلاول بھٹو زرداری ملک جو وزیر اعظم بنائے دم وٹھ لہنداسی۔ مزید خبرن ائی تفصیلات لائے وزٹ کیو اساں جی ویب سائٹ www.awaminewshd.com ائی دسندا رہو عوامی نیوز HD۔